اور بے شک ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں سب میرے ایمان ساتھی اہل القرآن؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ آپ سب کو عافیت میں رکھے, آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو اللہ خیر میں بدل دے, اللہ ہمارے ذات کے شر سے دوسروں کو محفوظ فرمائے, آمین یا رب العالمین. تو عزیز ساتھیوں, آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں سورۃ الفجر. سورۃ الفجر آیت نمبر 1 سے انشاءاللہ شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر والفجر وليال عشر وليال عشر والشفع والوتر والشفع والوتر والليل إذا يسر والليل إذا يسر هل في ذلك هل في ذلك قسم لذي حجر قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد ربك بعاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد إرم ذات العماد التي لم يخلق لم يخلق مثلها في البلاد مثلها في البلاد. سا ہے, سا میں سٹی کی آواز نہیں آئے گی, مس نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. مثلها التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد الذين طغوا في البلاد. تو جی ساتھیوں, آج کا لیسن یہاں تک ہی ہے. ہم نے لاسٹ لیسن میں دیکھا تھا را کے قواعد. را کے اوپر زبر ہو تو را کو پر پڑھتے ہیں, پیش ہو تو پر پڑھتے ہیں, زیر کی صورت میں باریک پڑھا جاتا ہے. آج ہم دیکھیں گے را ساکن کے قواعد. تو را ساکن میں را ساکن سے پہلے والے حرف کی حرکت کو دیکھا جاتا ہے. اگر زبر ہو تو پر پڑھا جاتا ہے, زیر ہو تو باریک پڑھا جاتا ہے, اور پیش ہو تو ایسے ہی پر پڑھا جاتا ہے. تو اگر آج کے لیسن میں ہم دیکھیں تو والفجر, دیکھیں ہم را کو پر پڑھیں گے. فجر را کو پر کیوں پڑھیں گے؟ کیونکہ پیچھے تو جیم ساکن ہے, پیچھے والی حرکت کو بھی دیکھیں گے, زبر ہے تو اس کو پر پڑھیں گے. ولیالین عشر, یہاں پہ بھی سیم را کو پر پڑھا جائے گا. پھر اسی طرح والشفعی والوتر, را کو پر پڑھا جائے گا. یسر آگے بھی, حجر زیر ہے تو باریک پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اسی طرح الم تر تر را کو پر پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اور تا کو را کے ساتھ پر نہیں کرنا, اس کا دھیان رکھنا ہے. یہ لائٹ حروف میں سے ہے. تر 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 الم تر, ٹھیک ہے. اسی طرح ربک, را کے اوپر زبر ہے تو اس کو پر پڑھیں گے. ای روما ای روما ای ای حمزہ زیر ای
زیر ہے تو اس کو ای کی آواز آئے گی، رو کو پر پڑھیں گے، اس کا دھیان رکھنا ہے کہ ایک لائٹ ہے تو ایک پر ہے، تو اس کا دونوں کا حق ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اسی طرح نیکسٹ آیت میں دیکھیں نائن میں، تو جب سخرو اس کے اوپر بھی رو کے اوپر زبر ہے تو پر پڑھیں گے، پھر عون یہاں پہ زیر ہے تو باریک ہوگا، اور بس یہاں تک ہمارا آیت نمبر 11 تک، امید کرتے ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور ان کے ساتھ ساتھ آپ مخارج کی طرف بھی دیکھیں، اور مزید آپ ڈیٹیل دیکھنا چاہتے ہیں تو سورۃ البقرہ، سورۃ الفاتحہ سے لے کر سورۃ البقرہ کمپلیٹ موجود ہے، آپ ریسرچ کریں اور آپ کو مل جائے گی سارے قواعد اور سارے مخارج آپ کو وہاں سے ملے گے، اور یہاں مختصراً بیان کیا جا رہے ہیں اس لیے کہ پیچھے ہم لوگ یہ سارے قواعد کر چکے ہیں، صرف دہرائی کر رہے ہیں، اور جو ساتھی ہمارے شروع سے ہمارے ساتھی ہیں، ساتھ ہیں، تو ان کو پتہ ہے کہ سارے قواعد اور سارے رولز اور سارے مخارج ہو چکے، اور الحمدللہ ان کو کافی حد تک سمجھ بھی آ رہی ہوگی۔ دوبارہ سے دیکھ لیتے ہیں آیات کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد۔ تو ساتھی الحمدللہ رب العالمین، ہمارا آج کا لیسن کمپلیٹ ہوا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، کمی کوتاہی کو اللہ معاف فرمائے، اللہ ہم سب کے لیے آسانی والا معاملہ فرمائے فی الدنیا والآخرہ، اور الاسانیہ تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔